احمده و نصلي علی رسول الکریم، اما بعد، ایک ساتھی نے خواب میں دیکھا کہ وہ کیلے لے رہا ہے اور کیلے کھا رہا ہے۔ خواب میں اس بات کی علامت ہے یہ کیلا دیکھنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کوئی دولت عطا فرمائیں گے یا کوئی بڑی نعمت عطا فرمائیں گے، اور ساتھ تقوی اور بزرگی بھی عطا فرمائیں گے۔ اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو بزرگی عطا فرمائے، اور پرہیزگاری عطا فرمائے، تقوی عطا فرمائے، اور دونوں جہانوں کی نعمت عطا فرمائے، اور وافر مقدار میں حلال رزق اور دولت عطا فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بہن نے خواب میں غلاف دیکھا، لیکن وہ پھٹا ہوا دیکھا۔ غلاف پھٹا ہوا دیکھنا یہ اچھا نہیں ہوتا شادی شدہ کے لیے گھریلو اعتبار سے، تو جو جس بھائی یا بہن نے دیکھا ہو انہیں چاہیے اس پر صدقہ ضرور کریں، اللہ کی طرف توجہ دیں تاکہ نقصان یا کوئی پریشانی بڑی یا کوئی مصیبت بڑی اس سے بچا جا سکے، اور صدقے سے اللہ ٹال دیتے ہیں مصیبت کو، بیماری کو، بڑی تکلیف کو۔ اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو دونوں جہانوں کی نعمت عطا فرمائے، ہر پریشانی سے بچائے، ہر مصیبت سے دور رکھے، بیماری سے محفوظ فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری اور فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ سلسلہ ہمارا کچھ دن تک ہی ہے، اپ اینڈ ڈاؤن رہے گا سفر کی وجہ سے، پاکستان سے باہر ہونے کی وجہ سے، کوشش کریں گے سلسلہ جاری رہے۔ تو آپ سے درخواست ہے بھائی یا بہنیں کہ سوالوں کے جواب نہ مل سکے تو تھوڑا سا صبر کر لیجیے گا 5-6 دن، تو یقیناً سارے سوالوں کے جواب نہیں دے پاتے سفر میں، کہ جہاں بھی بیٹھتا ہوں کوشش کرتا ہوں سوالوں کے جواب دے دوں جتنے ممکن ہیں، لیکن نہیں ہو سکتا سفر میں، تو کچھ سوالوں کے جواب دیتے رہتا ہوں، کچھ بہت سارے جمع ہو گئے ہیں اور جمع بھی ہو جائیں گے 5-6 دن مزید۔ تو بہرحال سلسلہ ہمارا اصلاحی اور تربیتی ہے، جن کو تکلیف پہنچے معذرت، اور جو سلسلہ چلتا رہے پہنچتا رہے اس کو ضرور شیئر کیجیے، ضرور سنیے، ضرور سنائیے، ضرور عمل کیجیے، ضرور عمل کرائیے۔ احمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، ایک ساتھی نے سوال پوچھا کہ ہسپتال میں جہاں علاج ہوتا ہے غریبوں کا، تو وہاں پانی کا انتظام کرنا زکوٰۃ کے پیسوں سے، برف لینا زکوٰۃ کے پیسوں سے، شربت بانٹنا زکوٰۃ کے پیسوں سے، کھانا تقسیم کرنا، کیا اس طرح کر سکتے ہیں؟ پیارے یاد رکھیے گا، زکوٰۃ کے لیے ملکیت شرط ہوتی ہے۔ آپ کسی غریب شخص کو دے دیں، کسی یتیم مستحق کو دے دیں، یا غریب بیوہ کو دے دیں، یا مسکین کو دے دیں، کوئی بھی جو مستحق کو، وہ اپنی مرضی سے جو کچھ خریدے اسپتال کے لیے وہ جائز ہے، لیکن ڈائریکٹ استعمال کریں گے یہ قطعاً جائز نہیں ہوگا۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ۔ ہاں، اسپتال میں آپ وہ صدقہ دے سکتے ہیں، نفلی صدقہ، یا تعاون کے ذریعے سے بات چلا سکتے ہیں، وہ انتظام کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی کا بات نہیں۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے اور نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ اسی طرح ساتھی نے سوال پوچھا کہ وائی فائی یا اس طرح کا نیٹ کا کام کرنا کیا یہ حرام ہے؟ جس چیز کا استعمال جائز طریقے سے ہو سکے اس کو حرام نہیں کہہ سکتے، یاد رکھیے گا۔ بڑے سے بڑا درجہ کیا ہوگا؟ کراہت کا ہوگا بس۔ یعنی جس چیز کا غلط استعمال بھی ہو، جائز استعمال بھی ہو سکے، صحیح استعمال بھی ہو سکے، تو اس کو حرام نہیں کہتے۔ استعمال میں فرق ہے۔ آپ دیکھیں دنیا بھر کی کتابیں آ گئی ہیں نیٹ پر، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، تفسیریں آ گئی ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، سیاہ سیدھا ہے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، بیانات علماء کرام کے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں، تو حرام نہیں کہہ سکتے، اس میں کوئی کباہت نہیں، کوئی حرج نہیں۔ آپ جائز چیزوں کے لیے استعمال کریں تو اجازت ہے اس کی شرح۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ ہونے۔ ساتھ ہی سوال پوچھا کہ جوتے پہن کر نماز پڑھنا یا جنازہ پڑھنا یہ جائز ہے؟ دیکھیں، جوتے پاک ہوں اور نئے جوتے ہوں نماز پڑھیں تو بھی جائز ہے، اور نماز جنازہ پڑھیں تو بھی جائز ہے، لیکن جوتے پہن کر مسجد میں نہ جائیں، ورنہ پٹائی ہوگی اور ایسا درگت بنائیں گے، مسلمان سارے جہاد واجب کر دیں گے۔ تو اس اعتبار سے اگر آپ جوتے پہنتے ہیں اور یہ ثابت بھی ہے، تو گھر میں آپ 2 رکعت نفل پڑھنے سے نیت سے کہ ثابت ہے، چلو میں اس سنت پر عمل کر رہا ہوں، تو اس میں کوئی کباہت نہیں، یا جوتے پاک ہیں، جنازہ تیار ہے مسجد کے علاوہ، تو آپ جوتا پہن کر جنازہ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ پاکستان سے باہر ہونے کی وجہ سے سلسلہ مستقل تو نہیں چل پا رہا، تو لیکن کوشش کریں گے ہم انشاءاللہ کہ غیر حاضری کم سے کم ہو، سوال جوابوں کا یا خوابوں کا تعبیر کا سلسلہ چلتا رہے انشاءاللہ۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ یہ خالص اصلاحی اور تربیتی سلسلہ ہے، اس کو آگے بڑھائیے، آگے شیئر کیجیے، خود بھی سنیں، دوسروں کو بھی سنائیں، خود بھی عمل کریں، دوسروں کو بھی کرائیں۔